اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ خان کو حضرت موسیٰ کی طاقت طاق کر یہ فریم کو حضرت اللہ خان کو حضرت نوح علیہ السلام کی طاقت طاق کر اے خان اللہ تو خان کو عمرہ فلو کی طاقت کر طاقت طاق کر کہ اس ملک کے اندر قانون نافذ ہو سکے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار یہ کہہ رہے ہیں قرآن پاک میں بار بار اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں ہمیں لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کے آگے نہیں جھکنا نہیں جھکنا کیوں جھکے کیا قصور ہے ہمارا ہمارے بچے بھی قرضائی ہم بھی قرضائی وہ کس کے لیے نکلا آج مجھے یہ بتائیں اس کو شرط کی کمی تھی خدا کی قسم نہیں اس کو شرط کی کمی نہیں ہے انہیں ہماری کمی ہے کہ یہ لوگ میرے لوگ ہیں جو پستلے ہو گئے جو ہوتے تھے آج انہیں ہمیں جگا دیا ہم جاگ چکے ہیں ہم نہیں سوئیں گے مر سکتے سوئیں گے نہیں کام دے رہے ہیں اتنی سال سے یہ ہمارے اوپر مسلط ہے ہمارے آپ پہ مسلط ہے میرے پہ نہیں آپ پہ مسلط ہے یہ پولیس والوں کے بچوں پہ مسلط ہے میں جو نوکری کرتے ان کو کہنا چاہوں گا کہ آپ نے اللہ کے پاس جانا ہے کیا جواب دو گے کیا جو ہم نہ کہ ان لوگوں میں سے کسی آدمی کے پاس بھی چھڑی ہے تو میں اسٹام لکھ کے دیتا ہوں میں چونک میں رکھ کے گولی مار دوں مجھے چونک میں کھڑے کر کے گولی مار دے کسی کے ہاتھ میں چھڑی پڑی ہوئی ہے ہم لوگ اس طرح ہیں یہ تسبیح پکڑی ہے خان ہے اور یہ 13 جماعتوں کے چور کٹھے ہوئے ہوئے ہیں یہ کس کو نہیں پتا یہ پولیس والے ہمارے بھائی لوگ ہیں ان کی ڈیوٹی ضرور ہے پر میں یہ گارنٹی سے کہوں گا کہ اندر سے یہ بھی خان کے سپاہی ہے اس لیے کہنا چاہوں گا کہ یہ چیزیں دیکھے ہر آدمی شور رکھتا ہے ہر آدمی سمجھ رکھتا ہے یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ ایک آدمی 50 روپے کا اسٹام دے کے پاکستان سے چلا جائے اس کی کبھی کڈنی خراب ہے کسی کی پلیٹیں خراب ہے ایک آدمی کو گولیاں لگی ہے تو وہ پاکستان میں ہے وہ کس کے لیے وہ ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے ہے تو میں یہ کہنا چاہوں گا آج کہ آج لوگوں کو کہنا چاہوں گا کہ نکلو باہر خان کے لیے نہیں اپنے لیے نکلو یہ کب تک ہمیں نیچے گراتے رہیں گے ہم غلام ہیں اور اپنے نبی کے غلام ہیں تنا غلامی کی زندگی ہم بسر کریں گے کیا ہم نے کیا ہمیں جب خان تھا تو 149 روپے لیٹر تیل تھا آج دیکھیں مہنگائی کدھر چل گیا جو غریب آدمی 25,000 روپے نوکری کرتا تھا میں کہتا ہوں مجھے اپنے گھر کا کچن چلا کے بتائے کیسے چلائے گا وہ کچن اپنے گھر کا کیسے وہ بجلی کا بل دے گا مجھے بتائیں وہ گاڑی بائک لے کے کہیں نوکری کہاں جائے گا کس طرح پٹرول چل رہا ہے کس طرح چلے گا خدا کی قسم یہ جتنے لوگ آئے اپنی پاکٹ سے آئے ہیں اپنے کھا کر آئے اور بھوکے آئے ہیں کوئی کسی کا بریانی لے کے نہیں آئے اور کسی سے کوئی پیسہ لے کے نہیں آئے میں لفظ دینا چاہتا ہوں میں سیالکوٹ سے آیا ہوں یہ میں کہنا چاہوں گا میں آج ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کی قسم یہ وہاں جاگ چکی ہے ایک ریاست تو قانون ایک ریاست